بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم إن رحمة الله قريب من المحسنين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ایک مرتبہ سورۃ فاتحہ شریف تین مرتبہ سورۃ اخلاص شریف پڑھ کے علامہ صاحب کی مدد. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا وأصحاب سيدنا ومولانا محمد مبارك وسلم. اے مولا کریم جو کلمات طیبات میں نے پڑھے میرے ملک ہوئے اپنی بارگاہ میں قبول فرما. ان تمام اعمال حسنہ پر جو ثواب مرتب ہوا یہ ثواب ہماری طرف سے ہمارے پیارے آقا و مولا نو قرآن مجید مزید پڑھے گئے اپنی بارگاہ میں قبول فرما. ان کا ثواب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت اقدس میں تحفتاً پیش کرتے ہیں قبول فرما. حضور کے وسیلہ جلیلہ سے تمام انبیاء کرام علیہم السلام حضور کے تمام آبا و اجداد آپ کے والدین کریمین اہل بیت اطہار کے تمام افراد حضور کے تمام صحابہ کرام تمام ازواج مطہرات کی خدمت میں پیش کرتے ہیں ایصال فرما.
خصوصیت کے ساتھ یہ ثواب تمام اولیاء عظام کی، تمام تابعین، اتباع تابعین، ائمہ مجتہدین، امت کے جمیع اولیاء، جمیع شہداء، جمیع فقہا، جمیع صلحاء، جمیع طلباء، جمیع فقراء کی ارواح کو پیش کرتے ہیں. ارسال فرما تمام پاکان امت کے توسل سے یہ ثواب خصوصیت کے ساتھ مرحومہ کی روح کو پیش کرتے ہیں. ارسال فرما مرحومہ کی زندگی کی تمام لغزشوں خطاؤں کو معاف فرما، زندگی کے تمام صغیرہ کبیرہ گناہوں کو جو عمدن ہوئے، جو نسین ہوئے، جو خطاً ہوئے، جو ظاہراً تھے، جو باطناً تھے، اپنے فضل سے سبھی خطاؤں کو معاف فرما. ان کی زندگی کی تمام نیکیوں کو اپنی بارگاہ میں اعلیٰ درجے کا شرف قبولیت عطا فرما. اسی سال ثواب کی برکت سے ان کے نامہ اعمال میں پہاڑوں کے مثل ثواب شامل فرما. جتنے میرے حاضرین دست با دعا ہیں، تمام حاضرین، تمام اہل خاندان کے جتنے عزیز و اقارب، آبا و اجداد بحالت ایمان اس دنیا سے رخصت ہو چکے، سب کو اس سال ثواب کرتے ہیں قبول فرما، سب کے درجے بلند فرما، سب کی قبروں پہ اپنی رحمتوں کا نزول فرما. ہمیں فکر آخرت نصیب فرما، اعمال صالحہ کثرت سے کرنے کی توفیق عطا فرما، اعمال سیئہ سے بچنے کی توفیق عطا فرما، ہر وہ کام کرنے کی توفیق عطا فرما جس سے تو راضی ہے، تیرے پیارے حبیب راضی ہیں، ہر اس کام سے بچنے کی توفیق عطا فرما جس سے تو ناراض ہے، تیرے پیارے حبیب ناراض ہیں. مولا کریم بیمار مسلمانوں کو شفا عطا فرما، پریشان حال مسلمانوں کی ظاہری باطنی پریشانیوں کو دور فرما. اس مسجد کے ساتھ جتنے تعاون کرنے والے لوگ ہیں مولا کریم، سب کو دنیا آخرت میں عزتیں عطا فرما، سب کے رزق میں مزید برکتیں عطا فرما. اس مسجد کے جمیع خدام کی خیر فرما، اس مسجد کے جمیع نمازیوں کی خیر فرما. ہمیشہ ہمیشہ کے لیے مسلمانوں کو اپنے گھروں سے محبت کرنے کی توفیق عطا فرما. مولا کریم جو تیرے گھروں کو آباد کرتے ہیں تو ان کے گھروں کو آباد و شاد فرما. بار دیگر تیری بارگاہ میں التجا ہے، مرحومہ کی مغفرت فرما، ان کی قبر کی تمام منزلوں کو آسان فرما، روز محشر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے جھنڈے کے نیچے جگہ عطا فرما، حضور کے دست مبارک سے آب کوثر کے جام عطا فرما، حضور کی شفاعت کبریٰ سے بہرہ ور فرما. ہم سب کی، ہمارے والدین، ہمارے اساتذہ، ہمارے مشائخ، تمام اہل اسلام کی بے حساب مغفرت فرما. صلی اللہ علیہ نبی الامی الکریم وعلیٰ آلہ واصحابہ اجمعین.